दोस्तों 14 से 16 साल की उम्र में हर दो जिन्सों में जिस्मानी तब्दीलियां रूनुमा होती हैं और लड़कों के जिस्म में होने वाली तब्दीलियों में से एक एहतलाम है और सोते हुए रुए खास से मादा मनोया यानी कि मनी के खराज को एहतलाम कहते हैं। एहतलाम क्यों होता है? एहतलाम बीमारी है या सेहतमंदी? एहतलाम लड़कियों को भी होता है या नहीं और इस पर गुस्ल के हवाले से क्या हुक्म है? एहतलाम समेत 70% बीमारियों का इलाज 10 रुपए में कैसे मुमकिन है? इन तमाम सवालों के जवाब जानने के लिए वीडियो आखिर तक जरूर देखें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जिंदगी के सेहतमंद मेयार को बेहतर बनाने के लिए हमारी वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। मेरा नाम है मुशारफ अबरार और मैं बतौर तालिब इल्म तिब आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों जब बच्चा बालिग होता है तो इसके टेस्टिकल्स में मनी बनने की रफ्तार तेज हो जाती है, जिसकी वजह से इसकी जिनसी ख्वाहिश भी बढ़ जाती है और शहवत भी ज्यादा आती है, जबकि मनी को जिस्म में एक हद से ज्यादा महफूज नहीं किया जा सकता। इसी वजह से जब मनी की थैली भर जाती है तो जो इजाफी मनी यानी कि मादा मनोया होता है वो रात को सोए हुए ख्वाब के साथ या बगैर ख्वाब के पेशाब के रास्ते खारिज हो जाता है। लेकिन हमारे माशरे में बनावटी शर्म और झूठी हया के बायस चूंकि जिनसी तालीम पर बात बहुत कम की जाती है, इसीलिए दोस्तों जब बच्चा बालग होता है तो जब इसे पहली मर्तबा एहतलाम होता है, चूंकि उसको इस बारे में कोई खास मालूमात नहीं फराहम की गई होती, उसको इस किस्म की मालूमात से बहरावर नहीं किया गया होता और घरेलू माहौल के बायस बच्चा अपने वालिदैन से ये बात पूछने में शर्म महसूस करता है। इसलिए या तो अपने करीबी दोस्तों से बात करता है या फिर दीवारों पर लगे हकीमों के पोस्टर्स का शिकार हो जाता है। और जिनसी तालीम के ये दोनों जराए यकीनन उस लड़के की, उस बच्चे की तशवीश में मजीद इजाफा करने का बायस बनते हैं। दोस्तों आप खुद अंदाजा लगाइए कि एक ऐसा बच्चा जो नया नया बालग हुआ है वो अपने हम उम्र बच्चे से और दीवारों के इश्तिहारात से किस किस्म की जिनसी रहनुमाई हासिल करेगा। बचपन से नौजवानी में कदम रखने वाले लड़कों और लड़कियों को दीवारों और इश्तिहारों पर हकीमों के इश्तिहारात तो पढ़ने को मिल जाते हैं, लेकिन जिनसी इल्म और जिनसी इखलाक के बारे में कोई बताने वाला मुयस्सर नहीं। कितने ही बच्चे दोस्तों 8वीं जमात तक स्कूल में बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन मैट्रिक में अच्छी कारकर्दगी दिखाने की बजाय बुरी सोबत का शिकार हो जाते हैं, क्योंकि जिनसी मालूमात देने का काम यकीनन बुरे लोगों ने ही संभाल रखा है। और मेरी इस वीडियो के नाजरीन से दरख्वास्त है कि मुनासिब जिनसी तालीम जरूर हासिल करें। इस सिलसिले में ईद उल अज़हा के बाद हम जिनसी तालीम की अहमियत और ज़रूरत पर एक सीरीज शुरू करने वाले हैं, तो दुरुस्त जिनसी तालीम के लिए खजीना सेहत को फॉलो करें ताकि जिंदगी के खजानों से आप मुस्तफीद हो सकें। और दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि एहतलाम सेहतमंदी है या बीमारी है। और अगर दोस्तों एहतलाम के इस पहलू के हवाले से बात की जाए तो एहतलाम एक सेहतमंद मर्द की निशानी है, ना कि बीमारी। इस बात में कोई दो राय नहीं। लेकिन ज्यादा एहतलाम मसलन एक हफ्ते के अंदर 2 से 4 मरतबा एहतलाम का या मनी का खारिज होना जिस्म में गैर मामूली तब्दीली की निशानदेही करता है, जबकि तिबे मगरब यानी कि एलोपैथी इसको कोई मर्ज नहीं समझती और मुश्तजनी को भी जायज करार देती है। और इसकी मंतक भी अजीब है दोस्तों कि मुश्तजनी से जना की ख्वाहिश और एहतलाम पर काबू पाया जा सकता है। तौबा, खून से बनने वाले सबसे लतीफ शानदार ताकतवर जुज यानी कि मनी को खुद जिस्म से निकालना कहाँ की अक्लमंदी है। कुदरत ने एहतलाम को इजाफी मनी के खराज का जरिया बनाया ताकि अपने हाथ से इस जौहरे हयात इस मादा मनोया का खराज ना करना पड़े और इंसान इस गलत काम की तरफ रागब ना हो। लेकिन दोस्तों एक बात जो सबसे ज्यादा अहमियत की हामिल है वो ये कि जिस्म में कोई भी गैर मामूली तब्दीली यकीनन जिस्म में किसी न किसी मर्ज का पेश खैमा होती है। अगर आपको कभी कभार एहतलाम होता है तो मुतमिन रहें, आपको कोई खास मर्ज लाहक नहीं। लेकिन रोजाना या हफ्ते में 4 मरतबा एहतलाम होना दोस्तों यकीनन बीमारी है, जिसकी वजूहात और इलाज आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। सबसे पहले दोस्तों आपको बताता हूँ कि वजूहात क्या होती हैं। रोमांटिक फिल्में, फहश फिल्में, तस्वीर या इंटरनेट पर गंदी वेबसाइट देखने से जिनसी हैजान पैदा होता है और मनी की थैली भरने से पहले ही मनी के अननेचुरल अखराज का बायस बनती है। इसके अलावा दोस्तों किसी लड़की के साथ रोमांटिक माहौल में गुजरा हुआ वक्त भी जब जिनसी मिलाप की शदीद ख्वाहिश के बावजूद मुबाशरत तक ना पहुंच पाए तो ऐसे मनाजर ख्वाब में आते हैं जो यकीनन एहतलाम का बायस बनते हैं।
اس کے علاوہ دوستو نرم بستر، تنگ کپڑے اور انڈرویئر بھی احتلام کی ایک وجہ ہے، اور یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ جن نوجوانوں کو احتلام ہوتا ہے وہ جنسی آسودگی کے حصول کے لیے دوسرے راستے اختیار نہیں کرتے۔ اور دوستو اگر سوال کیا جائے کہ کیا عورتوں کو یعنی کہ لڑکیوں کو بھی مردوں کی طرح احتلام ہوتا ہے یا ان کو خواب میں بھی احتلام ہوتا ہے، اور اس کے بعد ان کے اوپر غسل واجب ہے؟ دوستو جس طرح مرد کے اوپر احتلام کے بعد جو ہے وہ غسل واجب ہے، اسی طریقے سے عورتوں کے اوپر بھی جو ہے وہ غسل جو ہے وہ احتلام کے بعد واجب ہے۔ دوستو اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ احتلام دراصل کس مرض کی نشاندہی کرتا ہے، یعنی کہ آپ کے جسم میں کون سی ایسی تبدیلی رونما ہوگی جو احتلام کا باعث بن رہی ہے۔ تو دوستو اس کا آسان جواب یہ ہے کہ جب انسان کے جسم میں، جب لڑکوں کے بالخصوص نوجوانوں کے جسم کے اندر خشکی کی مقدار بڑھ جاتی ہے تو ان کے اندر احتلام ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اور اگر بات کی جائے احتلام کی اقسام کی تو احتلام دو طرح سے ہوتا ہے، اور یہ دو طریقے اس کی اقسام ہے۔ پہلا طریقہ یہ ہے کہ احتلام جو ہے وہ خواب کے اندر ہوتا ہے، یعنی کہ دوران خواب مادہ جو ہے اس کا اخراج ہوتا ہے۔ ایک ہوتا ہے جو خواب کے بغیر، یعنی آپ خواب کوئی نہیں دیکھ رہے ہوتے، آپ کے آگے کوئی ویژولائزیشن نہیں ہوتی، اس کے باوجود آپ کو احتلام ہو جاتا ہے۔ مگر جو ایک چیز میں آپ کو بتانے والا ہوں جو 10 روپے کے اندر صرف اور صرف 70% بیماریوں کا علاج کرے گی دوستو، وہ قدرت کا نایاب تحفہ ہے بادام۔ جی ہاں وہ دوستو بادام ہے، اور اگر بات کی جائے بادام کے اندر کون کون سے غذائی اجزاء موجود ہیں، اس کا استعمال یقینی طور پہ میں آپ کو ویڈیو میں آگے چل کے بتاتا ہوں، لیکن دوستو پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بادام کا استعمال کرنے سے آپ کو فائدے کیا کیا ہوں گے۔ سب سے پہلے بادام کا استعمال کرنے سے آپ کو بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ خشکی کی وجہ سے 70% بیماریاں دوستو جنم لیتی ہیں، جس کے اندر بواسیر کی بیماری شامل ہے، جلد کی بیماریاں شامل ہیں، بلڈ پریشر کی بیماری شامل ہے، دل کے امراض اس میں شامل ہیں، ساتھ ہی ساتھ اس کے اندر کینسر کی بیماری شامل ہے۔ اس کے علاوہ کئی اقسام کے جو دماغ کے امراض ہیں اس کی وجہ بھی جو ہے وہ یقینی طور پر خشکی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ دوستو بادام کا استعمال ہماری امیونٹی، ہمارے قوت مدافعت کو جو ہے وہ بوسٹ اپ کرتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ دوستو اس کا استعمال کرنے سے ہمارے دانتوں کی اور ہڈیوں کی جو صحت ہے اس میں اضافہ ہوتا ہے، کیونکہ دوستو بادام کے اندر تقریباً 23% جو ہے وہ کیلشیم پایا جاتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس کے اندر وٹامن B6 جو ہے وہ 6% ہوتا ہے، یعنی کہ یہ خون پیدا کرنے کے لیے بھی معاون و مددگار ہے۔ ساتھ ہی ساتھ دوستو اس میں فاسفورس بھی موجود ہوتا ہے، اس کے اندر زنک ہوتا ہے، کاپر، میگنیزیم، پوٹاشیم، اور ساتھ ہی ساتھ دوستو اس کے اندر آئرن کی بھی اچھی خاصی مقدار پائی جاتی ہے۔ اور دوستو اگر بات کی جائے کہ اس کا احتلام میں کیسے فائدہ ہوگا، چونکہ احتلام عضلاتی مرض ہے، خواہ وہ خواب کے اندر ہو خواہ وہ خواب کے علاوہ ہو، دونوں صورتوں میں یہ عضلاتی مرض ہے، یعنی کہ یہ خشکی جسم میں جو ہے اس کا غلبے کی علامت ہے اور غلبہ ہو جانے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ تو دوستو اگر آپ 10 روپے کے بادام روزانہ استعمال کریں، صرف 10 روپے کے بادام، یعنی کہ تقریباً 7 سے لے کر 4 بادام اگر آپ روزانہ استعمال کریں، لیکن آپ نے اسے استعمال کیسے کرنا ہے کہ رات کو آپ نے سونے سے پہلے اسے پانی میں بھگو دینا ہے، اور صبح آپ نے اٹھنے کے بعد فوراً نہار منہ جو ہے آپ نے وہ بادام کھانے ہیں، اور کوشش کرنی ہے کہ ایک ایک بادام کر کے کھائیں اور اس کو زیادہ چبائیں، تاکہ اس کا زیادہ سے زیادہ جو روغن ہے، زیادہ سے زیادہ جو رس ہے وہ آپ کے دانتوں کے ذریعے، آپ کے لعاب کے ذریعے آپ کے معدے کے اندر جا سکے۔ تو دوستو آپ نے بادام کا استعمال لازمی کرنا ہے، اور آپ نے اس کو اپنی روٹین بنا لینا ہے۔ آپ یقین مانیں تقریباً 1 مہینہ جب آپ بادام کا استعمال کر لیں گے تو آپ اپنے جسم میں حیرت انگیز طور پہ بہت ساری مثبت تبدیلیاں دیکھیں گے۔ آپ نوٹ کریں گے آپ کے بال گرنا کم ہو گئے ہیں، آپ کی صحت کے اندر اضافہ ہوا ہے، آپ کے اسکن کی صحت کے اندر اضافہ ہوا ہے، آپ کی مردانہ طاقت کے اندر اس کے اندر اضافہ ہوا ہے۔ اور مردانہ طاقت کے حوالے سے میں ایک اس کی اسپیشل دوستو ویڈیو بناؤں گا کہ بادام کا استعمال کرنے سے نہ صرف احتلام پر قابو پایا جا سکتا ہے بلکہ مردانہ طاقت کے اندر اضافہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ اور مردانہ طاقت میں اضافہ کرنے کے حوالے سے میں نے کئی ساری ویڈیوز بنائی ہیں دوستوں، ان کو چینل کے اوپر آ کے ضرور واچ کریں، چونکہ میں بغیر کسی لالچ کے اور دوستوں کو زیادہ سے زیادہ لیکن مؤثر اور بڑا زبردست قسم کا علم دینے کی کوشش کرتا ہوں۔ تو زیادہ سے زیادہ چینل کو ٹائم دیا کریں، چینل کی جو میں ڈیلی ویڈیوز اپلوڈ کرتا ہوں ان ڈیلی ویڈیوز کو واچ کیا کریں، تاکہ آپ کی زندگی کا جو صحت مند معیار ہے اس کے اندر ہماری ویڈیوز کی وجہ سے مزید اضافہ ہو سکے، تاکہ آپ جو ہے وہ نئی بات سیکھیں اور اپنی زندگی کے اندر غیر معمولی تبدیلیاں، چھوٹی موٹی تبدیلیاں لیکن بہت مؤثر تبدیلیاں کریں، تاکہ آپ کی جو ہے وہ صحت کے اندر یقینی طور پر اضافہ ہو اور بیماریاں آپ سے دور رہیں۔ تو لوٹ آؤ قدرت کی طرف، جہاں صحت کے پرافزا خزانے آپ کے منتظر ہیں۔ تندرستی مبارک، پاکستان زندہ باد۔